पार्ट 29 आवाज लुबाबा हैदर, पेशकश मीरे कारवां। अब मुझे दारा के सिंगापुर आने के मकसद का पता चल गया था। सिंगापुर दारा के लिए डेंजर जोन था। यहाँ से फरार होने से पहले यहाँ वो लातादाद जराइम का मुर्तकिब हो चुका था। कई बेगुनाह उसके हाथों मारे जा चुके थे। चीफ आंग और दारा सिंगापुर पुलिस को सबसे ज्यादा मतलूब थे। उन्हें तो इस तरफ का रुख भी नहीं करना चाहिए था, लेकिन वो दोनों यहाँ पहुंच गए थे। दारा हर कीमत पर वो सोना हासिल करना चाहता था और डायरी के बगैर उसे सोने का सुराग नहीं मिल सकता था। वो यकीनन डायरी की तलाश में ही यहाँ आया था, लेकिन उसे कुछ करने का मौका शायद इसलिए नहीं मिल सका था कि यहाँ उसकी आमद का पता चल गया था और पुलिस सरगर्म हो गई थी। मैंने थाई और जानकी को अपने ख्यालात से आगाह किया तो उन दोनों की आंखें चमक उठी। यकीनन यही बात है। उसके यहाँ आने का मकसद इसके सिवा और कुछ नहीं हो सकता, और अब तक उसकी खामोशी भी बिला वजह नहीं होगी। जानकी ने कहा, पुलिस को उसकी आमद का पता चल गया था। उसकी तलाश फौरन ही शुरू कर दी गई थी। उसके तमाम पुराने अड्डों की निगरानी हो रही है, इसीलिए वो कहीं दिबक कर बैठ गया है। उसकी ये खामोशी किसी तूफान का पेशखैमा साबित हो सकती है, और ये तूफान अचानक ही उठेगा। यहाँ बैंकॉक वाली सूरत हाल तो नहीं है। वहां तो उनके दर्जनों हवारी मौजूद थे। दारा उन्हें किसी न किसी तरह अपने साथ मिला लेता था, लेकिन यहाँ तुम शायद भूल रही हो जानकी कि शुरुआत यहीं से हुई थी। उसने पाकिस्तान से यहाँ आते ही पंजे गाड़ लिए थे। पैसे के लालच में हर कोई बुराई का हिस्सा बनने को तैयार हो जाता है। उसके कुछ पुराने दोस्त अब भी यहाँ मौजूद हैं। वो दोनों इतने दिनों से यहाँ रूपोश हैं और पुलिस उनका सुराग नहीं लगा सकी। इसका मतलब है कि उन्हें यहाँ आते ही कुछ लोगों की हमदर्दियां हासिल हो चुकी हैं, जिन्होंने उन्हें पनाह दे रखी है। हो सकता है दारा ने अंदर ही अंदर अपने कुछ हिमायती तैयार कर लिए हो, या ऐसा करने की कोशिश कर रहा हो। इसीलिए कह रहा हूँ कि वो मौका पाकर अचानक ही कुछ करेगा। हो सकता है उसे हमारी आमद का पता चल चुका हो। वो पहले से ज्यादा मोहतात हो जाएगा। जानकी इस बार खामोश रही। थाई तो इस दौरान में बिल्कुल खामोश बैठी थी। जब से हम यहाँ आए थे उसी वक्त से मेहमानों की आमोदरफ्त लगी हुई थी। गली के बहुत से लोग भी आते रहे थे और हम लोग ड्राइंग रूम से उठकर किसी और कमरे में नहीं जा सकते थे। 2 बजे इंस्पेक्टर चांगशू के जाने के बाद भी हम यहीं बैठे रहे और इस वक्त 3 बजने वाले थे। जानकी जमाई लेते हुए उठ गई। अब तो नींद आ रही है, लेकिन सोने से पहले मैं तुम्हारा ये मकान देखना चाहती हूँ। जब से आए हैं कि कमरे में बैठे हुए हैं। थाई भी उठ गई। मैं उन्हें घर दिखाने लगा। मुख्तलिफ कमरों से होते हुए मैं उन्हें अम्मी अब्बू वाले बेडरूम में ले आया। ये मकान कई साल बन रहा था, लेकिन मेरे आने से पहले इंस्पेक्टर चांगशू ने बड़ी मेहनत से सफाई करवाई थी। हर चीज साफ सुथरी नजर आ रही थी। मैंने ड्रेसिंग टेबल की सबसे ऊपर वाली दराज खोली। उसमें स्टेनलेस स्टील का वो खूबसूरत फ्रेम रखा हुआ था जिसमें मम्मी और डैडी की तस्वीर थी। मैंने वो फ्रेम उठा लिया। मेरी आंखों में नमी आ गई। थाई ने फ्रेम मेरे हाथ से ले लिया। वो चंद लम्हे तस्वीर को देखती रही, फिर मेरा कांधा थपथपाने लगी। जानकी ने भी तस्वीर लेकर देखी और फिर फ्रेम ड्रेसिंग टेबल पर सजा दिया। मैं दूसरी दराजें खोलकर देखने लगा। नीचे वाली दराज में भी मेरी एक फ्रेमशुदा तस्वीर मौजूद थी। ये तस्वीर मम्मी डैडी के कत्ल से तकरीबन 2 महीने पहले घर के आंगन में खींची गई थी। डैडी को ये तस्वीर बहुत पसंद आई थी और उन्होंने उसे एनलार्ज करवाकर फ्रेम में लगवा लिया था। ये किसकी तस्वीर है? जानकी ने पूछा। हालांकि वो समझ गई थी कि तस्वीर किसकी हो सकती है। बहुत प्यारा सा लड़का है। कौन है ये? अरे तुमने पहचाना नहीं जानकी? तुम्हारे सामने तो खड़ा ही है लड़का। थाई मुस्कुराते हुए बोली, गोया तुम बचपन ही से ऐसे थे, दूसरों को परेशान करने वाले। बचपन की नहीं, ये मेरे लड़कपन की तस्वीर है। मम्मी डैडी के इंतकाल से तकरीबन 2 महीने पहले खींची गई थी। उस रोज मेरी 14वीं सालगिरह थी। मुझे एक एक लम्हा और एक एक बात याद है। हम डिनर करके होटल से वापस आ रहे थे। हमारी टैक्सी जैसे ही घर के सामने रुकी, एक और कार हमारे करीब आकर रुकी और दारा और उसके साथियों ने मम्मी डैडी को घेर कर उन पर हमला कर दिया था। और मेरी आवाज भर्रा गई। थाई ने एक बार फिर मेरे कंधे पर हाथ रखा और मुझे कमरे से बाहर ले आई। लाउंज में रुककर वो बोली, तुमने नौमरी में अपनी आंखों के सामने जिंदगी की बहुत बड़ी ट्रेजेडी देखी। तुमने बहुत ज़ब्त सब्र से काम लिया। तुम खुशकिस्मत हो कि तुम्हें प्रताप सिंह और इंस्पेक्टर चांगशू जैसे सरपरस्त मिल गए थे। उन लोगों ने तुम्हें मोहब्बत भी दी और तुम्हारे अंदर जीने का हौसला भी पैदा किया। तुम्हारे साथ जो कुछ भी हुआ
میں اس سے ناواقف نہیں ہوں. تم نے بڑی کٹھنائیاں برداشت کی ہیں. اب تم جوان ہو اور اب تو تمہیں زیادہ حوصلے کی ضرورت ہے. ابھی تمہارا مشن پورا نہیں ہوا. تم نے تو قسم کھائی تھی کہ جب تک اپنے ماں باپ کے قتل کا انتقام نہیں لوگے تمہیں چین نہیں آئے گا. اور اگر تم حوصلہ ہار بیٹھے تو اپنے مشن کو کیسے پائے تکمیل تک پہنچاؤ گے؟ میں حوصلہ نہیں ہارا تھا. بہت عرصے بعد یہاں آیا ہوں نا، اس لیے کہ ایک چیز کو دیکھ کر ممی ڈیڈی کی یاد آ رہی ہے. میری ہمت اور میرا حوصلہ اب بھی قائم ہے. یہاں چاچا پرتاپ سنگھ اور انسپیکٹر چیانگشو نے مجھے سہارا دیا، اور تھائی لینڈ میں مہاراج اور تم دونوں میرا حوصلہ بڑھاتی رہیں. اگر مجھے تم لوگوں کا حوصلہ نہ ملتا تو میں عرصہ پہلے زندگی کی بازی ہار چکا ہوتا. 3:30 بج رہے ہیں. میرا خیال اب سو جانا چاہیے. تمہیں آرام کی ضرورت ہے. باقی باتیں ہم صبح کریں گے. میں ممی ڈیڈی والے کمرے میں سونا چاہتا تھا، لیکن وہ لوگ مجھے دوسرے کمرے میں لے آئیں. یہی میرا بیڈ روم تھا. میں پہلے بھی یہیں سویا کرتا تھا. مجھے اس کمرے میں چھوڑ کر وہ دونوں سامنے والے کمرے میں چلی گئیں، جو دراصل گیسٹ روم تھا. میرے کمرے کا دروازہ کھلا ہوا تھا اور جانکی اور تھائی نے بھی اپنے کمرے کا دروازہ کھلا رہنے دیا. مجھے سامنے والے کمرے سے ان دونوں کی سرگوشیوں میں باتوں کی آوازیں سنائی دے رہی تھیں. تھوڑی دیر بعد وہ آوازیں بند ہو گئی. میرا خیال تھا کہ وہ دونوں سو گئی تھیں، لیکن میں دیر تک جاگتا رہا اور ممی ڈیڈی کے بارے میں سوچتا رہا. آج مجھے بڑی شدت سے ان کی یاد آ رہی تھی. میں نے آنکھیں بند کر لی. اس وقت غنودگی سے طاری ہو رہی تھی اور پھر یوں لگا جیسے کھیولا کمرے میں داخل ہوا ہو. مسکراتا ہوا وہ چہرہ ممتا کے نور سے روشن ہو رہا تھا. وہ ہیولا میرے قریب آ کر بستر پر بیٹھ گیا. اس نے میرا سر اپنی گود میں رکھ لیا. میں اپنے آپ کو بادلوں میں اڑتا ہوا محسوس کرنے لگا. میری نظریں اس ممتا بھرے مسکراتے ہوئے چہرے پر مرکوز تھیں. نقش واضح نہیں تھے، لیکن وہ میری ماں کا چہرہ تھا. وہ میرے بالوں میں انگلیاں پھیرتے ہوئے مسکراتی ہوئی نظروں سے میری طرف دیکھ رہی تھی. غنود کی گہری ہوتی چلی گئی اور پھر میں نیند کی گہرائیوں میں ڈوبتا چلا گیا. آنکھوں پر چمک پڑنے سے میری آنکھ کھلی. کھڑکی سے آنے والی دھوپ میرے چہرے پر پڑ رہی تھی. میں چند لمحے یوں ہی بے حس و حرکت پڑا رہا اور پھر ایک اور بات محسوس کر کے میں چونک گیا. میرا سر تکیے کے بجائے کسی کے آغوش میں تھا. میں نے ہلنا چاہا تو ایک نرم اور گداز ہاتھ نے ہلکا سا دباؤ ڈال کر مجھے حرکت کرنے سے روک دیا اور بڑے ہولے ہولے میرے بالوں میں انگلیاں چلنے لگی. میں نے بڑی آہستگی سے اپنی گردن کو حرکت دی اور اس کے ساتھ ہی میرے پورے جسم میں سنسنی سے پھیلتی چلی گئی. وہ تھائی تھی. میرا سر اس کی گود میں تھا. اس کا ایک ہاتھ میرے سینے پر تھا اور دوسرا سر پر. جب میں نے ہلنے کی کوشش کی تھی تو اس نے نیند ہی میں مجھے ہلنے سے روک دیا تھا اور میرے بالوں میں انگلیاں پھیرنے لگی تھی. میں چند لمحے تھائی کے چہرے کو دیکھتا رہا اور پھر آہستگی سے اس کا ہاتھ اپنے سینے سے ہٹا کر اپنا سر اس کی گود سے ہٹانے کی کوشش کرنے لگا. تھائی کی آنکھ کھل گئی. سو جاؤ، ابھی رات باقی ہے. تھائی. اس کے جسم کو ایک جھٹکا سا لگا. تھائی، تم یہاں کب آئی اور کب سے بیٹھی ہو اس طرح؟ تم شاید نیند میں اپنی ممی کو پکار رہے تھے. تمہاری آواز سن کر میں یہاں آ گئی. تم نیند میں بے چین تھے. میں نے تمہارا سر اپنی گود میں رکھ لیا اور تم پرسکون ہو گئے. پھر میں نے یہاں سے اٹھنا مناسب نہیں سمجھا. تھائی تم. تھائی نے جھک کر میری پیشانی پر بوسہ دیا. میں تھائی کی آغوش میں پھر سو گیا اور جب دوبارہ آنکھ کھلی تو میرا سر تھائی کی گود میں نہیں بلکہ تکیے پر تھا. البتہ تھائی پلنگ کی پٹی پر بیٹھی میرے بالوں میں انگلیاں پھیر رہی تھی. کیا بات ہے؟ اٹھنے کا ارادہ نہیں ہے آج کیا؟ آج تو واقعی اٹھنے کو دل نہیں چاہ رہا. اتنی آسودگی اور اتنا سکون میں نے کبھی پہلے محسوس نہیں کیا. لگتا آج طویل عرصے بعد ممتا کی آغوش میں سویا ہوں میں. انسپیکٹر چیانگشو 2 مرتبہ فون پر تمہارا پوچھ چکا ہے اور گلی کے کچھ لوگ بھی بار بار آ رہے ہیں. پھر تو اٹھنا ہی پڑے گا. ارے 2 بجنے والے ہیں. میں ایک جھٹکے سے اٹھ بیٹھا. باتھ روم سے فارغ ہو کر نکلا تو تھائی کمرے میں نہیں تھی. کچن کی طرف سے برتنوں کی آوازیں آ رہی تھی اور اشتہا انگیز خوشبو میرے نتنوں سے ٹکرا رہی تھی. میں نے اپنے کمرے سے نکل کر سامنے والے کمرے میں جھانکا. وہاں جانکی نہیں تھی. جانکی کہاں ہے؟ میں نے کچن کے دروازے پر رک کر تھائی سے پوچھا. سامنے والے مکان میں کوئی انڈین فیملی رہتی ہے. کوئی مس رنجنا پاٹل ہے. وہ یہاں آئی تھی. جانکی اس کے ساتھ چلی گئی ہے. مس رنجنا پاٹل؟ اس نام کی تو کوئی عورت اس گلی میں نہیں رہتی. سامنے والے مکان میں تو ایک پارسی فیملی رہتی ہے. نام شاید مجھے یاد نہیں آ رہا. تم اپنے بچپن کی بات کر رہے ہو. تم کئی سال باہر رہے ہو. اس دوران میں یہاں بہت سی تبدیلیاں آ چکی ہوگی.
मिस रंजना बता रही थी कि उन्होंने ये मकान तकरीबन 2 साल पहले खरीदा था। ओह हाँ वाकई। लेकिन ये तुम पतीली में क्या पका रही हो? खुशबू तो बहुत मजे की आ रही है। मेरा ख्याल है घर में तो ऐसी कोई चीज नहीं थी। घर में बर्तन तो थे, तुम्हें याद है ना, इंस्पेक्टर रात को कुछ रकम दे गया था। जानकी सुबह ही मार्केट से कुछ चीजें लेकर आई थी। मैंने स्टू के लिए कहा था। सब कुछ तैयार हो चुका है, सिर्फ तुम्हारा इंतजार था। मैं जानकी को बुलाता हूँ, तुम खाना निकालो, बड़े जोर की भूख लग रही है। बाहर आकर मैंने गली में इधर उधर देखा। मुझे सब कुछ बड़ा अजीब सा लग रहा था। मैं 2 कदम ही आगे बढ़ा था कि सामने वाले मकान का दरवाजा खुला और जानकी नमूदार हुई। उसके पीछे एक और अधेड़ उम्र औरत भी थी। उसने गुलाबी रंग की साड़ी पहन रखी थी। माथे पर बिंदिया भी नजर आ रही थी। मुझे अंदाजा लगाने में दुश्वारी पेश न आई कि वही मिस रंजना पाटिल थी। जानकी तेज तेज कदम उठाती मेरी तरफ आ गई। हो गई तुम्हारी दोस्तियां शुरू? मौका मिला है तो इससे फायदा तो उठाना चाहिए ना। अब जल्दी से चलो, मुझे बड़े जोर की भूख लग रही है। क्यों, मिस रंजना ने कुछ नहीं खिलाया? वो बेचारी तो बहुत इसरार कर रही थी, पर मैंने ही मना कर दिया। हम दोनों अंदर आ गए। थाई उस वक्त मेज पर खाना लगा रही थी। मैं खाना खत्म करके कुर्सी से उठा ही था कि फोन की घंटी बजी। वो इंस्पेक्टर चांगशू की कॉल थी। उसने यूं ही खैरियत दरियाफ्त करने के लिए फोन किया था। आज शाम की चाय तुम लोग मेरे साथ पियो, शाम 5 बजे हयात रेजेंसी के ह्यूगो रेस्टोरेंट में आ जाओ, वहीं बैठकर गपशप होगी। ठीक है, हम पहुंच जाएंगे। मैंने जानकी और थाई को बता दिया कि शाम की चाय इंस्पेक्टर चांगशू के साथ पी जाएगी। उसके बाद हम लॉन्च में बैठ गए। मुझ पर हस्बे मामूल खाने के बाद गुनूदगी सी तारी होने लगी। नींद के झोंके आ रहे थे और फिर कॉल बेल की आवाज सुनकर मैं उछल पड़ा। जानकी मुझसे पहले उठकर चली गई। चंद मिनट बाद वो वापस आई तो उसके साथ 2 औरतें और एक आदमी था। उनके सर पर मखसूस अंदाज में बंधी हुई पगड़ी देखकर अंदाजा लगाया जा सकता था कि वो सिख है। वो जगजीत सिंह अरोड़ा था। अधेड़ उम्र औरत उसकी बीवी अमृता कौर और जवान लड़की उसकी बेटी निरंजन कौर थी। जगजीत सिंह की शक्ल सूरत तो वाजबी सी थी, अलबत्ता दोनों माँ बेटियां हासी हसीन थी। मैंने उठकर जगजीत से हाथ मिलाया। दोनों खवातीन को सलाम किया और उनके बैठने के बाद खुद भी अपनी जगह पर बैठ गया। बातों की इब्तिदा में ही मुझे पता चल गया कि जगजीत सिंह चाचा प्रताप सिंह का चाचाजाद भाई था। वो काफी अरसा पहले काम की तलाश में सिंगापुर आया था। कुछ अरसा प्रताप सिंह के पास भी रहा था, मगर किस्मत ने उसका साथ नहीं दिया और वो वापस हिंदुस्तान चला गया। बैंकॉक में चाचा की हलाकत के बाद सिंगापुर में उसकी जायदाद की विरासत का मसला खड़ा हुआ तो जगजीत सिंह ही ऐसा करीबी रिश्तेदार था जिसे उसका जायज वारिस करार दिया जा सकता था। सिंगापुर में सिखों की तंजीम खालसा जथा और इंस्पेक्टर चांगशू के ताउन से जगजीत सिंह को हिंदुस्तान से सिंगापुर बुलाया गया और प्रताप सिंह की सारी जायदाद और कारोबार कानूनी तौर पर उसके हवाले कर दिया गया। इन्हीं लोगों की कोशिशों से उसे यहाँ की शहरियत भी मिल गई और उसने अपनी बीवी और बेटी को भी यहाँ बुला लिया। उनकी रिहाइश पड़ोस वाले चाचा प्रताप सिंह के मकान में ही थी। उन लोगों के मुखलिस और हमदर्द होने में कोई शुबा नहीं था। जानकी ने चाय बना ली और चाय के साथ देर तक बातों का सिलसिला भी जारी रहा। दोनों मियाँ बीवी बार बार मुझसे इजहार हमदर्दी कर रहे थे और कह रहे थे कि अब मुझे परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है। 4 बजे जब वो जाने लगे तो उन्होंने हमें रात के खाने पर भी मदऊ कर लिया। हमारे इनकार के बावजूद वो अपनी जिद पर कायम रहे कि हम रात का खाना उन्हीं के घर पर खाएं। 4:45 बजे के करीब हम भी तैयार होकर घर से निकल खड़े हुए। गली से निकलकर हम मेन रोड पर आ गए। वहां से तकरीबन 200 गज आगे रेड क्रॉस हाउस वाले चौराहे के करीब टैक्सी स्टैंड से हमें टैक्सी मिल गई। आर्चर रोड पर उस वक्त ट्रैफिक का इज़्दिहाम था, जिसकी वजह से टैक्सी की रफ्तार भी कम रही और बिलाखिर तवील फासला तय करने के बाद टैक्सी स्काउट रोड पर मुड़ गई। उस तरफ भी ट्रैफिक का सैलाब बह रहा था। उस सड़क पर भी बड़े बड़े शॉपिंग सेंटर्स और लातादाद 5 स्टार होटल्स के अलावा बड़ी बड़ी बैनुल-अक़वामी तिजारती कंपनियों के दफातर थे। टैक्सी हयात रेजेंसी होटल के गेट में दाखिल होकर आलीशान पोर्च में रुक गई। पोर्च में खड़े हुए एक बावर्दी मुलाजिम ने जल्दी से आगे बढ़कर टैक्सी का पहले अगला दरवाजा खोला और फिर पिछला। मेरी जेब में तो पैसे नहीं थे। थाई ने नीचे उतरकर किराया देने के लिए पर्स खोला तो कोई चीज पर्स से निकलकर छनाके की आवाज पैदा करती हुई नीचे गिर गई और उस चीज को देखकर मैं चौंके बिना न रह सका। वो फल काटने वाली छुरी थी। मैंने झुककर छुरी उठाते हुए टैक्सी के करीब खड़े होटल के मुलाजिम की तरफ देखा। उसकी आंखों में उलझन सी तैर गई थी। ये क्या है? मैंने थाई जुबान में ही पूछा। होटल का वो मुलाजिम इंडियन या पाकिस्तानी था।
وہ انگریزی یا چینی زبان تو سمجھ سکتا تھا، لیکن مجھے یقین تھا کہ تھائی زبان نہیں سمجھتا ہوگا۔ ہمارے لیے سنگاپور میں تو بہرحال خطرہ ہے نا، کوئی اور ہتھیار تو تھا نہیں، اس لیے میں نے چھری اپنے پرس میں رکھ لی تاکہ اگر دارا یا چیفانگ سے آمنا سامنا ہو جائے تو۔ بے اختیار میرے منہ سے قہقہا نکل گیا۔ جانکی بھی ہنس پڑی۔ تھائی واقعی معصوم تھی۔ اس کا خیال تھا کہ شاید دارا یا چیفانگ خالی ہاتھ ہمارے سامنے آ کر ہمیں للکاریں گے۔ تھائی کے چہرے پر خجالت سی تھی۔ اس نے ڈرائیور کو کرایہ ادا کر کے $1 کا نوٹ ہوٹل کے ملازم کے ہاتھ پر بھی رکھ دیا اور مجھ سے چھری لے کر پرس میں رکھ دی۔ ہوٹل کے دروازے سے لابی میں داخل ہوتے ہوئے میں سنجیدگی سے تھائی کے بارے میں سوچ رہا تھا۔ مجھے اپنے رویے پر افسوس ہو رہا تھا۔ پھل کاٹنے والی چھری پرس میں رکھ کر تھائی نے کسی حماقت کا ثبوت نہیں دیا تھا۔ یہ تو اس کی عقل مندی تھی۔ ہوٹل کا ہیوگو ریسٹورنٹ بہت شاندار تھا۔ سائڈ کک ٹیبل پر انسپیکٹر چیانگشو ہمارا منتظر تھا۔ اس نے ہمیں دور سے ہی دیکھ کر ہاتھ ہلا دیا اور ہم میزوں کے درمیان چکراتے ہوئے اس کی میز پر آ گئے۔ انسپیکٹر سادہ لباس میں تھا۔ اس نے اٹھ کر ہمارا استقبال کیا۔ تم لوگ پورے 15 منٹ لیٹ ہو۔ سوری انکل، پڑوس سے جگجیت سنگھ انکل اپنی فیملی کے ساتھ آ گئے تھے۔ ان کے جانے کے بعد تیار ہو کر نکلے تو ٹیکسی کے لیے کافی دور تک پیدل چلنا پڑا۔ چلو یہ پہلا موقع ہے، اسی لیے معاف کیا۔ ویسے جگجیت سنگھ بڑا دلچسپ آدمی ہے، اس سے تمہیں بتا ہی دیا ہوگا کہ وہ کون ہے اور اس مکان میں کیسے رہ رہا ہے۔ جی، اس سے خاصی تفصیلی باتیں ہوئی ہیں۔ اس کی بیوی امرتا کور بھی بڑی ہمدرد عورت ہے، اس کی وجہ سے تم لوگوں کو بڑی سہولت ہو جائے گی۔ جانکی اور تھائی کو وہ یہاں اجنبیت محسوس نہیں ہونے دیں گی۔ جی، اس کا اندازہ ہو گیا ہے ہمیں، جانکی نے مسکراتے ہوئے کہا۔ چائے نوشی کے دوران میں صورتحال پر تبادلہ خیال بھی ہوتا رہا۔ میرا تو آج یہاں پہلا دن تھا، یعنی آج پہلی مرتبہ میں گھر سے باہر نکلا تھا۔ کچھ اندازہ نہیں تھا کہ یہاں کیا ہو رہا ہے۔ البتہ صبح جانکی مارکیٹ سے سودا لینے گئی تو اخبار بھی لے آئی تھی۔ اخبار میں میرے بارے میں بھی لکھا ہوا تھا کہ میں کس طرح اپنے ماں باپ کے قتل کے بعد اپنی جان بچانے کے لیے بھاگ گیا تھا اور اب کئی سال بعد واپس آیا ہوں۔ دارا اور چیفانگ کے بارے میں بھی خبر تھی کہ پولیس بڑی سرگرمی سے ان قاتلوں کو تلاش کر رہی ہے۔ ہم تقریباً 1 گھنٹہ وہاں بیٹھے اور پھر ہم باہر آ گئے۔ پارکنگ میں چیانگشو کی کار کھڑی تھی جو بہت پرانے ماڈل کی فیٹ کار تھی۔ آپ کی جیپ کہاں ہے انکل؟ وہ سرکاری جیپ ہے، اسے میں صرف سرکاری کاموں کے لیے استعمال کرتا ہوں۔ ڈیوٹی کے بعد پرائیویٹ کاموں کے لیے اپنی ہی کار استعمال کرتا ہوں۔ بیٹھو تم لوگ۔ کار ہوٹل کی پارکنگ سے نکل کر اسکاؤٹس روڈ پر آ گئی اور وہاں سے آرچر روڈ کی طرف مڑ گئی۔ اس وقت شام ہو چکی تھی، ٹریفک کچھ اور بڑھ گیا تھا۔ کار جب آرچر روڈ سے کلیمنسی ایونیو کی طرف جانے لگی تو میں یہی سمجھا کہ انسپیکٹر چیانگشو ہمیں گھر چھوڑنے کے لیے جا رہا ہے، لیکن کار ریڈ کراس بلڈنگ والے چوراہے سے فورٹ کیننگ روڈ پر مڑنے کے بجائے سیدھی نکل گئی تو میں نے گردن گھما کر انسپیکٹر کی طرف دیکھا۔ وہ کچھ کہنے کے بجائے صرف مسکرا کر رہ گیا۔ میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا۔ تھائی اور جانکی بڑی دلچسپ نظروں سے باہر دیکھ رہی تھی۔ کار ریور ویلی روڈ پر مڑ گئی۔ آگے بہت بڑا چوراہا تھا جہاں سے کار نیو برج روڈ کی طرف گھوم گئی۔ اب میں سمجھ گیا کہ انسپیکٹر چیانگشو ہمیں چائنا ٹاؤن کی طرف لیے جا رہا تھا۔ کار ریور برج روڈ پر دوڑتی رہی۔ یہاں واقعی بہت تبدیلی آ چکی تھی۔ کئی سال پہلے جب میں ابو کے ساتھ یہاں دکان پر آیا تھا تو چائنا ٹاؤن کچھ اور ہوا کرتا تھا۔ تنگ سے بازار جہاں چلنے کو راستہ نہیں ملتا تھا، اندھیری گلیاں اور ایک دوسرے سے بغلگیر ہوتی ہوئی پرانی عمارتیں، مگر اب سب کچھ بدل چکا تھا۔ لگتا تھا جیسے یہاں ایک نیا شہر آباد ہو گیا ہو۔ خوبصورت عالیشان کئی منزلہ بلڈنگیں، کشادہ سڑکیں اور روشنیاں ایسی کہ رات کو بھی دن کا گمان گزرتا تھا۔ مجھے یاد آیا کہ ابو کی دکان اسی علاقے میں ساگو اسٹریٹ پر واقع ایک پرانی سی بلڈنگ میں ہوا کرتی تھی، اور جب کار ساگو اسٹریٹ پر گھومی تو میں چونکے بغیر نہ رہ سکا۔ میں سمجھ گیا کہ انسپیکٹر کے علاقہ دکھانے کے لیے مجھے اس طرف لایا تھا، مگر ساگو اسٹریٹ بھی بالکل بدلی ہوئی نظر آ رہی تھی۔ کوئی پرانی عمارت کہیں دکھائی نہیں دے رہی تھی۔ کئی منزلہ جدید عمارتیں تھیں جن کے گراؤنڈ لیول پر شاندار دکانیں اور اوپر تجارتی کمپنیوں کے دفاتر یا رہائشی فلیٹ تھے۔ میں ایک بار پھر پیچھے گھوم گیا اور جانکی اور تھائی کو بتانے لگا کہ اس اسٹریٹ پر کہیں میرے والد کا جنرل اسٹور ہوا کرتا تھا۔ کار ایک سائیڈ اسٹریٹ پر مڑ گئی۔ انسپیکٹر نے انجن بند کر دیا۔ یہاں اپنے کار کیوں روک لی انکل؟ کوئی خاص بات؟ تمہاری امانت ہے میرے پاس جو اب میں تمہیں لوٹانا چاہتا ہوں۔ انسپیکٹر نے اپنی طرف کا دروازہ کھولتے ہوئے کہا۔ ہم بھی نیچے اتر آئے۔ گلی سے نکل کر سڑک پر آئے تو سامنے ایک دکان پر
عابد علی اینڈ سن کا بورڈ دیکھ کر میں اچھل پڑا۔ وہ کئی منزلہ جدید طرز تعمیر کی حامل عمارت تھی اور اس کے گراؤنڈ لیول پر 3 بڑے بڑے جنرل اسٹور تھے اور وہ بورڈ درمیان والے اسٹور پر تھا۔ ایک لمحے کو تو میں سناٹے میں رہ گیا۔ ابو کے انتقال کے بعد میں اپنی جان بچانے کے لیے بھاگتا پھرا تھا اور پھر چاچا پرتاپ سنگھ مجھے تھائی لینڈ لے گیا تھا۔ گھر کی یاد تو مجھے اکثر ستاتی تھی، لیکن دکان کا خیال کبھی میرے ذہن میں نہیں آیا۔ میرا خیال تھا کہ دکان انہی دنوں ختم ہو گئی ہوگی اور وہاں کسی اور کا قبضہ ہوگا، مگر اب ابو کا نام کا بورڈ دیکھ کر مجھ پر عجیب سی کیفیت طاری ہو گئی۔ بازار میں خاصا ہجوم تھا، بقول شخص سے کھوا چھل رہا تھا۔ ہم سڑک پار کر کے اسٹور میں داخل ہوئے۔ میں دکان کو دیکھ کر حیران ہو رہا تھا۔ اوپر سے نیچے تک ہر قسم کا مال بھرا ہوا تھا۔ دوسری دکانوں کی طرح یہاں بھی گاہکوں کا رش تھا اور 4 سیلز مین ان سے نمٹ رہے تھے۔ دکان کے پیچھے ایک دروازے پر آفس کا بورڈ لگا ہوا تھا۔ انسپیکٹر چیانگ شو کا اسی طرف تھا۔ تمام سیلز مینوں نے اسے دیکھ کر سلام کیا۔ بوٹا سنگھ کہاں ہے؟ انسپیکٹر نے ایک سیلز مین سے دریافت کیا۔ سیلز مین نے آفس والے دروازے کی طرف اشارہ کیا۔ اسی وقت آفس کا شیشے والا دروازہ کھلا اور ایک ادھیڑ عمر آدمی باہر آ گیا۔ وہ سکھ تھا۔ میں اس وقت جانکی اور تھائی کو بتا رہا تھا کہ یہ میرے والد کی دکان تھی۔ بورڈ تو اب بھی انہی کے نام کا لگا ہوا ہے، لیکن صورتحال کیا ہے اس کے بارے میں کچھ نہیں جانتا تھا۔ دفتر سے برآمد ہونے والا شخص بوٹا سنگھ تھا۔ اس نے پہلے انسپیکٹر سے ہاتھ ملایا اور پھر مجھ سے۔ بوٹا سنگھ، یہ وجدان ہے، عابد علی کا بیٹا، کل ہی تھائی لینڈ سے آیا ہے۔ میں نے سوچا کہ آج اس کی امانت اسے واپس کر دوں۔ بوٹا چند لمحے میری طرف دیکھتا رہا، پھر خوش قطع کہہ کر مجھے گلے لگا لیا۔ اس کے انداز میں بڑی گرم جوشی تھی۔ آؤ جی اندر آؤ، سب باہر کیوں کھڑے ہو؟ ہم سب اندر آ گئے۔ دفتر اگرچہ کافی کشادہ تھا، اس میں ایک طرف لاتعداد کارٹن نیچے اوپر رکھے ہوئے تھے۔ آفس ٹیبل زیادہ بڑی نہیں تھی اور چیزوں کے علاوہ 2 ٹیلی فون سیٹ بھی رکھے تھے۔ پچھلی دیوار میں بھی ایک دروازہ تھا جس پر اسٹور کی تختی لگی ہوئی تھی۔ سائڈ ٹیبل پر کمپیوٹر بھی رکھا ہوا تھا۔ میں میز کے سامنے ایک کرسی پر بیٹھنے لگا تو بوٹے نے میرا ہاتھ تھام لیا۔ اتھے نہیں، تسی اتھے بیٹھو پتر جی۔ اس نے میز کے پیچھے اپنی کرسی کی طرف اشارہ کیا۔ تسی خیر نال واپس آ گئے ہو، تھوڑی جگہ تے وہ ہے۔ چاچا جی میں یہی ٹھیک ہوں، آپ وہاں بیٹھ جائیے۔ میں نے آہستگی سے اس سے اپنا ہاتھ چھڑاتے ہوئے کہا اور کرسی پر بیٹھ گیا۔ بوٹا سنگھ نے چیانگ شو کی طرف دیکھا اور پھر اپنی کرسی پر جا بیٹھا۔ اس کے ساتھ ہی اس نے گھنٹی بجا کر ایک لڑکے کو بلایا اور کچھ ٹھنڈا وغیرہ لانے کو کہا۔ چند منٹ بعد ہی لیمنیڈ آ گیا۔ ٹھنڈے مشروب کی چسکیاں لیتے ہوئے باتوں کا سلسلہ بھی جاری رہا اور پھر یہ انکشاف میرے لیے بہت ہی زیادہ سنسنی خیز ثابت ہوا تھا کہ میری عدم موجودگی میں انسپیکٹر چیانگ شو نے نہ صرف میرے مکان کا خیال رکھا تھا بلکہ میرے والد کا کاروبار بھی سنبھال لیا تھا۔ بوٹا ان کا بہت پرانا جاننے والا تھا جسے اس نے دکان کا مینیجر بنا دیا تھا۔ بوٹا سنگھ بہت ذہین اور کاروباری ذہنیت کا مالک تھا۔ اس نے جدید خطوط پر کاروبار کو اثر نو منظم کیا۔ میرے جانے کے 1 سال بعد پرانی بلڈنگ گرا کر یہ نئی بلڈنگ تعمیر کی گئی تھی۔ گراؤنڈ لیول پر پہلے 5 دکانیں ہوا کرتی تھیں لیکن اب صرف 3 تھیں۔ بوٹا سنگھ نے 2 اور دکانوں کی جگہ خرید کر اس دکان میں شامل کر لی تھی۔ اس طرح یہ دکان دوسری دکانوں سے بہت زیادہ بڑی تھی اور مجھے سب سے زیادہ خوشی اس بات کی ہوئی کہ انسپیکٹر اور بوٹا نے میرے باپ کے نام کو یہاں زندہ رکھا تھا۔ تم نے واپس آ کر بہت چنگا کیا پتر، یہ سب تمہاری امانت ہے، اب تم سنبھالو اس کو۔ تمہیں بہت خوش ہونا چاہیے کہ بھائی چیانگ شو نے سب کچھ سنبھال لیا تھا، یہ نہ ہوتے تو یہاں تمہارا سب ختم ہو چکا ہوتا۔ پرتاپ سنگھ کی جائیداد اور بزنس کو بھی اس نے بکھرنے سے بچایا۔ اب تم ایسا کرو، کل صبح سے یہاں بیٹھنا شروع کر دو، 2-4 دن میں میں تمہیں سارا حساب کتاب سمجھا دوں گا۔ نہیں چاچا، میں ابھی اس بکھیڑے میں نہیں پڑنا چاہتا، مجھے کاروبار کی کچھ سمجھ بھی نہیں ہے، یہ سب کچھ آپ ہی سنبھالے رکھیے، میرا مشن ابھی۔ ٹھیک ہے پتر، تھوڑے دن آرام کر لو، سیر سپاٹا کرو، پھر ریلیکس ہو کر بیٹھ جاؤ اپنے باپو کی گدی پر۔ اس مرتبہ میں خاموشی رہا۔ انسپیکٹر نے موقع پا کر بات شروع کر دی۔ وہ بھی مجھے سمجھانے کی کوشش کرتا رہا کہ اب مجھے اپنے ماضی کو بھلا کر پرسکون زندگی شروع کر دینی چاہیے۔ اپنے ماں باپ کے ساتھ ہونے والی زیادتی کا بدلہ لینے کے لیے تم سے جو کچھ ہو سکتا تھا وہ تم نے کر لیا۔ تمہیں یاد ہے جب تم اپنی جان کے خوف سے بھاگے پھر رہے تھے؟ اب وقت بدل گیا ہے، تمہارے دشمن اب اپنی جان بچانے کے لیے تم سے چھپتے پھر رہے ہیں۔ میں نہیں جانتا کہ وہ لوگ یہاں دوبارہ کیوں آئے ہیں، حالانکہ وہ یہاں کی پولیس کو سب سے زیادہ مطلوب ہیں۔ ہو سکتا ہے وہ پولیس سے خوف زدہ نہ ہو، لیکن جب انہیں یہ پتا چلے گا کہ
कि तुम भी यहाँ पहुंच गए हो तो वो यहाँ से भागने की कोशिश करेंगे। तुमसे जो कुछ हो सका तुमने किया, अब अपना फैसला खुदा पर छोड़ दो। दारा यहाँ क्यों आया अंकल? मैं अच्छी तरह जानता हूँ। हो सकता है वो इस मर्तबा भी पुलिस के हाथ ना है, लेकिन बहरहाल मैंने ये तय कर रखा है कि उन दोनों को अपने हाथों से केफर किरदार तक पहुंचाऊंगा। ये बात तुम एक पुलिस इंस्पेक्टर के सामने कह रहे हो? सॉरी अंकल, मैं बाद में इस मौजू पर आपसे बात करूंगा, और ये मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि मेरी तरफ से लॉ एंड ऑर्डर का कोई मसला पैदा नहीं होगा। इंस्पेक्टर गहरा सांस लेकर रह गया। हम लोग तकरीबन 1.5 घंटा वहां बैठे रहे। बूटा सिंह ज्यादातर कारोबार के बारे में बातें करता रहा। फिर दफ्तर से निकलकर वो हमें दुकान दिखाने लगा। ये शोभा जाती स्टोर था। हर शोभा अलग अलग था और सेल्समैन भी अलग थे। थाई और जानकी ये सब कुछ देखकर हैरान हो रही थी। मैंने उन्हें ये तो बताया था कि मेरा बाप सिंगापुर में एक शॉपकीपर था, लेकिन हो सकता है उनके जहन में किसी मामूली दुकानदार का तस्वुर उभरा हो। लेकिन यहाँ उनके लिए नए नए इंकशाफात हो रहे थे। मेरा मकान, ये इतना बड़ा स्टोर और मेरी आवभगत देखकर उन्हें शायद मेरी अहमियत का कुछ अंदाजा हो रहा था। अंकल, हमें एक गाड़ी चाहिए, मैंने इंस्पेक्टर के साथ उसकी कार में बैठते हुए कहा। किसी कार रेंटल एजेंसी से अगर कोई गाड़ी मिल जाए तो हमें आमदोरफ्त में कुछ आसानी हो जाएगी। इंस्पेक्टर ने इस बात में सर हिलाया और फिर कार मुख्तलिफ गलियों और सड़कों से घूमती हुई न्यू ब्रिज रोड पार करके यूतांग सेन रोड पर निकल आई। ये भी एक कुशादा और बारौनक सड़क थी। उसके दूसरी तरफ सेंट्रल पुलिस हेडक्वार्टर था। इंस्पेक्टर की ड्यूटी भी यहीं होती थी। उसने कार पुलिस हेडक्वार्टर के कंपाउंड में रोकी और हमें वहीं बैठे रहने का इशारा करके अंदर चला गया। उसकी वापसी तकरीबन आधे घंटे बाद हुई। ड्राइविंग लाइसेंस किसके पास है? उसने इंजन स्टार्ट करते हुए पूछा। किसी के पास भी नहीं, मैंने तो आज तक ड्राइविंग सीखी नहीं। थाई और जानकी ड्राइविंग जानती हैं। बैंकॉक में तो उनके पास ड्राइविंग लाइसेंस भी थे, लेकिन यहाँ ड्राइविंग लाइसेंस के बगैर कोई गाड़ी नहीं चला सकता। वजदान, सिंगापुर दुनिया के बहुत से ममालिक से बहुत मुख्तलिफ है। यहाँ कानून बनाए जाते हैं तो उन पर सख्ती से अमल भी कराया जाता है। किसी मामूली सी बात को भी नजरअंदाज नहीं किया जाता। बहरहाल मुझे बंदोबस्त करना पड़ेगा। कार पुलिस हेडक्वार्टर से निकलकर यूतांग सेन स्ट्रीट पर फिर से आ गई। एक बार फिर न्यू ब्रिज रोड अबूर करके मुख्तलिफ सड़कों और गलियों में से होते हुए मैक्सवेल रोड पर ट्रैफिक पुलिस हेडक्वार्टर में आ गए। यहाँ इंस्पेक्टर हमें भी अपने साथ अंदर ले गया। एक दफ्तर में पहुंचकर उसने थाई और जानकी के कागजात तैयार कराए, उन दोनों के दस्तखत भी करवाए और फिर उन्हें एक एक कॉपी भी दे दी। ये ड्राइविंग लाइसेंस नहीं है, जजीरे की सड़कों पर कार चलाने का आर्जी इजाजतनामा है। तुम दोनों के नाम रजिस्टर कर लिए गए हैं। 15 दिन के अंदर अंदर ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने होंगे। ट्रैफिक पुलिस हेडक्वार्टर से निकलकर इंस्पेक्टर हमें क्लब स्ट्रीट के क्रॉसिंग पर वाक़े इन ऑफ 6th हैप्पीनेस ले गया। पहले हमने यहाँ एक रेस्टोरेंट में बैठकर चाय पी और फिर होटल ही की बिल्डिंग में वाक़े एक कार रेंटल एजेंसी के ऑफिस में दाखिल हो गए, जहाँ से हमने अपनी पसंद की कार किराए पर हासिल की और दफ्तर से बाहर आ गए। एजेंसी के आदमी ने पार्किंग में खड़ी हुई उस कार की निशानदेही करके चाबी हमारे हवाले कर दी। यहाँ पर पार्ट 29 का इख्तिताम होता है। आगे किताब सुनने के लिए बुक 4 का पार्ट 1 मुलाहिजा फरमाएं।